کہتے ہیں اولڈ از گولڈ، یعنی جتنی چیز قدیم اتنی ہی اس کی قیمت بھی زیادہ۔ یہ محاورہ صادق آتا ہے 1950، 1960 اور 1970 کی نایاب اور بیش قیمت گاڑیوں پر، جنہوں نے رونق بخشی ایک بار پھر پشاور کی سڑکوں کو۔ فرنٹیئر کور کے اہتمام ایف سی وی کی مناسبت سے کار ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں ان قدیم گاڑیوں کے ساتھ جدید گاڑیاں بھی شامل تھی۔ آئی جی ایف سی میجر جنرل شاہین مظہر محمود نے کراچی سے آنے والی قیمتی گاڑیوں کی قافلے کا قلعہ والے حصار میں استقبال کیا۔ اس موقع پر مہمانوں کو تاریخی قلعہ میں واقع جبگر کا بھی دورہ کرایا گیا۔ ویری نائس ٹو بی ہیئر وائل دی ایف سی ویک ہو رہا ہے، اور یہ 11 سال بعد ان کا شروع ہوا ہے جو ان کا اینول ہوتا تھا۔ تقریباً یہاں سے 60 کلومیٹر کے مشنی پوسٹ، ہم پہلے وہاں جائیں گے، اس کے بعد یہ مہمان جو ہیں ان کو یہ خیبر رائفل میچ دکھا کے ویل بی بیک ان دی ایوننگ۔ کراچی سے آنے والے مہمانوں نے پشاوریوں کی مہمان نوازی کو خوب ہی سراہا۔ یہ ماشاءاللہ ایک بہت خوبصورت جگہ ہے، ہسٹری کے حساب سے بھی، اور جس طریقے سے پاکستان گورنمنٹ نے اس کو مینٹین کیا ہوا ہے۔ ہم لوگ ادھر جب پہنچے تھے، ہم لوگوں نے کھٹک ڈانس دیکھا تھا، بہت اچھا لگا تھا۔ پاکستان سے آئے ہیں اور پشاور کی مہمان نوازی تو مشہور ہے، اور اس کو ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ عجیب گھر کے دورے کے بعد قلعہ والے حصار سے ریلی کا آغاز ہوا، جس میں 1951 کی رولز رائس، 60 کی دہائی کی مرسیڈیز اور اسی دور کی ہمبر ہاک اور امجینی بھی سڑکوں پر پراٹھے بھرے۔ قدیم اور قیمتی گاڑیوں پر مشتمل اس ریلی کا اہتمام لنڈی کوتل میں میچنی چیک پوسٹ کے قریب واقع قلعہ میں ہوا۔ پروگرام میں دنیا کے لیے کیمرہ مین محمد حیات کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔